अस्सलाम वालेकुम दोस्तों खुदगर्जी मफादात ईमान फरोशी और हिर्स व हवस की काली कटाएँ हर तरफ फैली हैं जो हमारे बातिन में अपना अंधेरा भर रही हैं और नागिन की तरह हमारे किरदार को डस रही हैं। मगर हमारे माजी और हाल में ऐसी कहानियाँ भी दमक रही हैं जिनके ताबिंदा लफ्ज़ दिल में उजाला और रूह को उजला कर देते हैं। कारपोरल हसन का किस्सा भी इन्हीं कहानियों में से एक है। ईमान खलूस मोहब्बत की रोशनी से लिखी कहानी। ये माज एक फ़र्द नहीं, एक रवायत की हिकायत है। दोस्तों, ये 1972 का जिक्र है। दहकते मई के दिन थे। तुर्की से ताल्लुक़ रखने वाले सहाफ़ी इल्हान बर्दिक्ची, जो अब दुनिया में नहीं रहे, उस वक्त नौजवान थे। वो अपने हमपेशा साथियों की संगत में इसराइल का दौरा कर रहे थे। वाज़ेह रहे कि मुस्तफ़ा कमाल पाशा के दौर से तुर्की के इसराइल से सफ़ारती ताल्लुकात कायम थे और 1972 में भी तुर्क सियासतदानों और ताजरों का एक वफ़द इसराइल का दौरे खैर सगाली कर रहा था। इल्हान और इसके साथी सहाफ़ी इस दौरे की कवरेज के लिए उनके साथ थे। दोस्तों, ये उस दौरे का चौथा रोज़ था जब इसराइली मेज़बान तुर्क वफ़द को तारीख़ी और सियाती मकामात की सैर कराने ले गया। उन्हें मस्जिद अक्सा भी ले जाया गया। इल्हान कहते हैं कि इस मुक़द्दस मस्जिद की ऊपरी मंजिल की सीढ़ियाँ चढ़ते हुए मेरे जिस्म में सनसनी फैली हुई थी। ऊपर की मंजिल के वसी और इस अहाते को वफ़द के इसराइली मेज़बान 12,000 फानूसों वाला सेन के नाम से मुतारिफ़ करा रहे थे। दरअसल उस्मानी खलीफा सुल्तान सलीम अव्वल के दौर में इस अहाते में 12,000 फानूसों में शमे रोशन करके रोशनी का इंतज़ाम किया जाता था और अल-कुद्स में तैनात उस्मानी फ़ौज इन शमों की रोशनी में नमाज अशा अदा करती थी। यकायक इल्हान बर्दिक्ची की नज़र अहाते में मौजूद एक शख्स पर पड़ी। सहूनियों की मकबूजा मस्जिद अक्सा की ऊपरी मंजिल पर वो तन्हा शख्स बड़ा पुरस्रार लग रहा था। उम्र की 90 दहाइयाँ देखने वाला बूढ़ा। इल्हान उसकी तरफ मुतवज्जो हो गए। उसकी जिस्म पर फ़ौजी वर्दी थी, मगर ये इसराइली फ़ौज की वर्दी नहीं थी। मलबूस भी पहनने वाले की तरह अपनी कदामत का पता दे रहा था। वर्दी पर जा बजा पेवंद लगे थे, यहाँ तक कि जगह जगह लगे ये पेवंद बता रहे थे कि उन्हें भी बार बार सिया गया है। साफ लगता था कि वो जिस्म पर वर्दी सजाए रखने पर मुसर है। इल्हान कहते हैं कि ऐसा लग रहा था जैसे हमारे सामने कोई सदियों पुराना पेड़ हो। वो शख्स अपने तौर पर सरहद पर पहरा देती हुई सिपाही की तरह तन कर खड़ा था, मगर पीठ पर निकला को पूरे कद से खड़ा होने में रुकावट बन गया था। खमीदा कमर के बावजूद कदावर बूढ़ा बारोब और बुर्दबार शख्सियत का मालिक था। मस्जिद अक्सा की धूप से भरे सेन में सतून की तरह इस्तादा इस बूढ़े के करीब से गुजरते हुए इल्हान ने अपने गाइड से पूछा, ये शख्स इस हिद्दत में क्यों खड़ा है? जवाब मिला, जहाँ तक मैं याद कर सकता हूँ ये शख्स यहाँ रोज़ आता है, गरूब आफ्ताब तक यहीं रहता है, ना किसी से बोलता है ना किसी की बात सुनता है, ये बस इंतज़ार करता है। मेरा ख्याल है कि ये थोड़ा पागल है। इल्हान हैरान थे कि दूर तक फैले माओ साल की गर्द इस बूढ़े की सफ़ेद दाढ़ी का कुछ न बिगाड़ सकी थी, जो धूप में दमक रही थी और सर पर जमी तुर्कों की मखसूस टोपी उसकी शान बढ़ा रही थी। इल्हान झिझक रहे थे कि उससे बात करें या नहीं। बूढ़े ने भी जान लिया था कि इल्हान उसके करीब हो रहे हैं, मगर वो अपनी जगह पर कदम जमाए चौकस खड़ा रहा। आखिर इल्हान ने हिम्मत करके उसे तुर्की में मुखातिब किया, अस्सलामु अलैकुम बाबा। उसने अपना सर ज़रा सा घुमाकर इल्हान की तरफ मोड़ा और जवाब दिया, वालेकुम अस्सलाम बेटा, आप कौन हैं और यहाँ क्या कर रहे हैं? इस्तफसार करते हुए इल्हान की आवाज़ मुर्तइश थी। शायद ये बूढ़े की पुरस्रारियत और उसके रोब का असर था। मैं कारपोरल हसन हूँ, 20वीं कोर 36वीं बटालियन 8वीं स्क्वाड्रन हैवी मशीन गन टीम से। उसकी बूढ़ी आवाज़ में ज़रा भी लर्जिश नहीं थी। वो यूं बोल रहा था जैसे अपने किसी अफसर को ज़बानी रिपोर्ट दे रहा हो। दोस्तों, वाज़ेह रहे कि कारपोरल उस्मानी फ़ौज में नायक की सतह का ओहदा था। मेरा ताल्लुक़ अनातोलिया के इलाके अगदर से है। उसने सिलसिला कलाम जोड़ा उसी रिपोर्ट देते लबो लहजे में। जंग अजीम अव्वल के दौरान हमारे फ़ौजियों ने नहर स्वेज़ के महाज पर बरतानवी फ़ौज पर हमला किया। हमारी शानदार फ़ौज को शिकस्त हुई। अब इलाके से दस्तबरदार होना नागुज़ीर था। अजदाद से विरसे में मिली ज़मीनें एक एक करके हमारे हाथ से निकलने वाली थीं और फिर बरतानवी फ़ौज अल-कुद्स के दरवाज़ों तक आ पहुंची। उन्होंने शहर फतह कर लिया।
ہم قدس کی حفاظت پر مامور سپاہیوں کے طور پر یہاں متعین کر دیے گئے۔ یہ پہلی جنگ عظیم کا قصہ ہے کہ جب برطانیہ نے ارض فلسطین کو خلافت عثمانیہ سے چھین لیا تھا۔ بعد ازاں انگریزوں نے اس مقدس سرزمین پر صہیونی اڈہ قائم کر دیا اور تب سے آج تک بیت المقدس سمیت فلسطین صہیونیوں کے قبضے میں ہے۔ انگریز فوج سے شکست کھانے کے بعد عثمانی فوج نے بیت المقدس کی حفاظت کے لیے اپنے کچھ فوجی وہیں چھوڑ دیے تھے تاکہ انگریز فوج کے داخلے تک یہ قابل احترام مقام شہر کی غیر مسلم آبادی کی ممکنہ لوٹ مار اور بے حرمتی سے محفوظ رہے۔ ماضی کی جنگوں میں یہ روایت رہی ہے کہ جب ایک ریاست پسپائی کے بعد کوئی شہر دشمن کے حوالے کرتی تھی تو اس شہر میں حفاظتی اور نظم کے امور انجام دینے والے شکست خوردہ فوج کے سپاہیوں سے فاتح فوج اسیروں والا برتاؤ نہیں کرتی تھی۔ برطانوی چاہتے تھے کہ عثمانی فوج کے سپاہیوں کی ایک قلیل تعداد مقبوضہ شہر میں رہے تاکہ جب انگریز فوج القدس میں بطور فاتح داخل ہو تو اسے عوامی رد عمل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ مغرب کا یہ پرانا حربہ ہے کہ وہ مسلم سپاہ کو اپنے اور مسلمان عوام کے درمیان دیوار بنا لیتا ہے۔ ہم محافظوں میں سے 53 سپاہی تھے۔ بابا نے اپنی کہانی جاری رکھی۔ ہم نے خبر سنی کہ معاہدے کے بعد ترک فوج سبق دوش ہو گئی ہے۔ ہماری قیادت کرنے والے لیفٹیننٹ نے کہا، میرے شیرو، ہمارا ملک ایک مشکل صورتحال سے دوچار ہے۔ وہ ہماری عالی شان فوج کو پسپا کروا رہے ہیں اور مجھے استنبول بلایا گیا ہے۔ مجھے جانا ہوگا۔ اگر میں ایسا نہیں کرتا تو حکم عدولی کا مرتکب ہوں گا۔ اس کے بعد لیفٹیننٹ نے جو کچھ کہا اور اس کی سن کر ترک سپاہیوں نے جو کچھ کیا وہ ایمان اور اخلاص کی لازوال نظیر ہے۔ اگر تم میں سے کوئی وطن واپس جانا چاہے تو جا سکتا ہے، لیکن اگر میری بات مانو تو میں تم سے ایک درخواست کرتا ہوں۔ القدس مسلمانوں کا تاریخی ورثہ ہے، چنانچہ تم اس کی حفاظت کا فریضہ انجام دیتے رہو۔ لوگوں کو یہ سوچ کر پریشان نہ ہونے دو کہ عثمانی ہمیں چھوڑ گئے۔ اگر عثمانی اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قبلہ اول چھوڑ گئے تو اہل مغرب خوشی سے بغلے بجائیں گے۔ اسلام کی عزت اور عثمانیوں کی شان پامال نہیں ہونے دینا۔ لیفٹیننٹ نے اپنے سپاہیوں کو وطن واپسی کی اجازت بھی دی تھی اور ان سے اسلام کی حرمت اور خلافت عثمانیہ کے وقار کی خاطر وطن سے کوسوں دور القدس کی حفاظت کرتے رہنے کی استدعا بھی کی تھی۔ وطن کی محبت، گھر کی راحت اور بیوی بچوں، ماں باپ، بہن بھائیوں اور دوست احباب کی چاہت پر دین اور خلافت کی آبرو کا خیال بازی لے گیا۔ ہمارے سپاہی قدس میں رک گئے۔ سال گزرتے گئے اور میرے بھائی ایک ایک کر کے زندگی کی بازی ہارتے گئے۔ ہم دشمن کے ہاتھوں زیر نہیں ہوئے، ہاں گزرتے برسوں سے شکست کھا گئے۔ بس اب میں صرف یہاں رہ گیا ہوں، صرف میں، القدس میں تنہا کارپورل حسن۔ الہان کہتے ہیں کہ کارپورل حسن نے جب اپنی بات ختم کی تو اس کی پیشانی سے بہتا پسینہ آنسو کے ساتھ اس کے جھریوں بھرے چہرے پر بہہ رہا تھا۔ وہ بولتا رہا، بیٹا میں تم پر اعتماد کرتے ہوئے کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ وہ جو میں نے برسوں سے چھپا رکھا ہے، کیا تم اسے وہاں پہنچا دو گے جہاں اسے پہنچنا چاہیے؟ بالکل، الہان کا جواب تھا۔ جب تم ترکی پہنچو اور اگر توقت سے گزرو تو برائے مہربانی وہاں روک کر لیفٹیننٹ مصطفیٰ سے ضرور ملنا۔ یہ وہی کماندار ہے جس نے مجھے مسجد اقصی کی حفاظت پر مامور کیا تھا اور ان مقدس مقامات کی حفاظت کے لیے مجھ پر اعتماد کیا تھا۔ میری طرف سے ان کے ہاتھ چومنا اور انہیں بتانا۔ صوبہ اگدر کا 11ویں مشین گن ٹیم سے تعلق رکھنے والا کارپورل حسن اب تک القدس میں ہے۔ اس نے اپنا فریضہ ترک نہیں کیا اور وہ تمہارے لیے رحمت کا خواہش مند ہے۔ الہان نے حسن سے اس کا پیغام پہنچانے کا وعدہ کر لیا۔ وہ کہتے ہیں کہ اس نے جو کہا میں وہ لکھنے کی کوشش کر رہا تھا اور اپنے آنسو بھی چھپا رہا تھا۔ میں نے اس کے سخت ہاتھوں کو تھام کر انہیں بار بار چوما اور کہا، الوداع بابا۔ اس نے جواب دیا، شکریہ بیٹا، ممکن نہیں کہ اب ان سرزمینوں کو دیکھ پاؤں۔ وہاں سب کو میری نیک تمنائیں پہنچا دینا۔ الہان کہتے ہیں کہ واپس ہوتے ہوئے یوں لگ رہا تھا جیسے کتابوں میں پڑھی ہوئی ساری تاریخ میرے سامنے آ کھڑی ہو۔ انہوں نے اپنے گائیڈ کو کارپورل حسن کی کہانی سنائی۔ وہ یقین کرنے پر تیار نہیں تھا۔ الہان نے اسے اپنا پتہ دیتے ہوئے درخواست کی، برائے مہربانی کچھ بھی ہو اس سے مجھے آگاہ کرنا۔ ان کا اشارہ کارپورل حسن کی زندگی کی طرف تھا جس کی عمر کی نقدی بس ختم ہونے کو تھی۔ الہان وطن واپس پہنچ گئے۔
وہ حسن کے بتائے ہوئے شہر توقت گئے اور وہاں کماندار مصطفیٰ افندی کی تلاش کے لیے فوجی ریکارڈ کھنگالا، لیکن وہ کئی سال پہلے دنیا سے جا چکا تھا۔ الہان بڑے دکھ کے ساتھ کہتے ہیں کہ میں اپنا وعدہ پورا کرنے کے قابل نہیں تھا۔ وقت گزرتا گیا اور 1982 آ پہنچا۔ ایک روز الہان کو اطلاع ملی کہ جس ادارے میں وہ کام کرتے تھے وہاں ان کے لیے ایک تار آیا ہے۔ تار صرف ایک سطر پر مشتمل تھا۔ مسجد اقصیٰ میں انتظار کرتا آخری محافظ آج وفات پا گیا۔ 2017 میں ترکی کی انسانی فلاح کے لیے سرگرم ایک NGO IHH نے غزہ کے علاقے تل الہوا میں کارپورل حسن سے منسوب ایک مسجد انبوسی حسن مسجد تعمیر کی۔ جب اسرائیل القدس کی سرزمین پر اذانوں کی آوازیں بند کرنے کے لیے کوشاں تھا تو انباسی حسن مسجد صہیونی تسلط کا شکار علاقوں کی وہ پہلی مسجد تھی جس کی میناروں سے گونجتی اذان صہیونیوں کے سینوں میں پیوست ہو رہی تھی۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلدی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔